علم لغتا نقیض الجہل، علم عربی زبان میں جہل کا اپوزٹ ہے، جہل معنی نہ جاننا اور علم معنی جاننا، اور اس کو اہل لغت اس طور پر بھی ذکر کرتے ہیں، ادراک الشیء علی ما ہوا علیہ ادراکا جازما، ادراک الشیء علی ما ہوا علیہ ادراکا جازما، اصول فقہ میں یہ ملیں گے، کسی بھی چیز کو اس کی حقیقت، کسی بھی چیز کو اس کی اپنی حقیقت کے ساتھ یا حقیقت کے روپ میں پوری قوت سے اسے جزم کے ساتھ جاننا بلا کسی تردد اور شبہ کے، یہ علم کہلاتا ہے. یعنی ہر چیز کو اس کی اپنی اصلی شکل میں، اپنی اصلی حقیقت میں جاننا اس طور پر کہ اس جانکاری میں کسی بھی طرح کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے، تو پھر اس کو علم کہتے ہیں. یہ تو زبان، عربی زبان کے اعتبار سے ہے، اور اصطلاح کے اعتبار سے یہ علم کیا ہے؟ یہ علم شرعی ہے. علم سے مراد علم شرعی، کیونکہ دو علم ہے، ایک علم دنیاوی اور دوسرا ہے علم شرعی. تو کتاب و سنت میں جس علم کی تعریف آئی ہوئی ہے یا جس کی بنیاد پر ہم علماء کا خطاب دیتے ہیں، وہ شریعت کے علم جاننے والے کو، ویسے علماء ان کو بھی کہیں گے عربی زبان کے اعتبار سے، جو دنیاوی علم کا، اس لیے کہ معلومات ان کے بھی ہیں، پختہ معلومات، پختہ جانکاری، لیکن اس فن میں ہے جس فن کو انہوں نے حاصل کیا ہے، تو اس فن کے وہ علماء ہیں، اس فن کے وہ علماء ہیں. لیکن جب قرآن و حدیث کے اندر عالم کی بات آئے تو اس سے مراد علم شریعت کے جاننے والے، علم شریعت کے. یہ علم شریعت کیا ہے؟ هو علم ما انزل الله على رسوله من البينات والهدى، هو علم ما انزل الله على رسوله من البينات والهدى. یہ وہ علم ہے جسے اللہ رب العالمین نے اپنے رسول پر نازل فرمایا، یہ وہ علم ہے جسے اللہ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا، بینات کی شکل میں، ہدایت کی شکل میں. بینات یعنی دلائل، اور ہدا ہدایت، اس شکل میں اللہ رب العالمین نے جو چیزیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر کے بھیجی ہیں اسے علم کہا جاتا ہے.